تمام دوسرے چشمے سے وضو کریں گے تو ان کے چہروں پہ نور ہی نور چھا جائے گا, ان کے چہرے پہ بڑھاپا نہیں آئے گا. داڑھی پہلے بھی کوئی نہیں ہوگی, جنت میں داڑھی نہیں ہے. جن کی نہیں ان کو رکھنی پڑ گئی تو پتا کوئی نہیں, جنت میں داڑھی کوئی نہیں. جن کی نہیں ہے اگر وہ نہ رکھے اور وہاں رکھنی پڑ گئے بڑے کوڑے لگو گے, ایسے ہی کم کر لو. جسم پہ کوئی بال نہیں, سر کے بال, بھووں کے بال, پلکوں کے بال, بھیگی مونچھی. امر داڑھی کوئی نہیں. مکحل آنکھوں میں سرما, جعاد نیم گنگریالے بال, نیم گنگریالے بال. بلغن سرخ و سفید, حمرن سات سرخی ملی ہوئی, چمکتے نورانی آفتابی چہرے, نورانی چہرے, آفتابی چہرے اور قمری چہرے. اور اللہ ان کا میک اپ کرے گا, کیسے کرے گا؟ سرخی پاؤڈر نہیں تھپے گا, کیا کرے گا؟ اپنے نور میں سے ایک تجلی چہرے پر ڈالے گا اور آپ کا حسن سبحان اللہ, سورج چاند بھی آگ کے آگے نظر نہیں آئے گا. ایسی جنت کی عورتوں پر بھی اللہ تعالی ایک نور کی تجلی ڈالے گا, اور وہ ایسی تجلی ہوگی کہ ان کے چہرے کے سامنے نہ آفتاب نظر آئے گا, نہ مہتاب نظر آئے گا, نہ سورج نظر آئے گا, نہ چاند نظر آئے گا. اور اللہ تعالیٰ نے آدم کے قد پر آپ کو جنت میں ڈالنا. آدم کا قد 130 فٹ, 130 فٹ. ابھی ہیں ہمارے 5-6 فٹ. ایک نوجوان مجھ سے کہنے لگا 130 فٹ کی کیا ضرورت ہے, ہمیں تو 5 فٹ ہی کافی ہے. میں نے کہا جنت کی حور 130 فٹ ہے, تو گیا 5 فٹ مولوی صاحب کو تو جیب میں ڈال لے گی. مولوی صاحب کو بے بندر سے پوچھا, ارے میں تیرا ہسبینڈ ہوں, تیرا شوہر نامدار ہوں. وہ کہے گی ہے کدھر, وہ کدھر, یہ تم بتاؤ. میں کہا بے وقوف, اللہ نے ابا اور اما کو 130 فٹ ہائٹ پہ پیدا کیا تھا, ہمیں بھی اللہ لوٹا کے 130 فٹ کر دے گا. اور جنت کی عورت کے بال آبشار کی طرح میرے رب کی قسم سر کی چوٹی سے اتریں گے اور اس کی پاؤں کی ایڑیوں کا بوسا لیں گے. اور وہ یوں کر دے, صرف اتنا ایک دفعہ یوں کر دے, تو اس کے سر کے بال جب لہرائیں گے تو پوری جنت میں سورج ہی سورج چمکنے شروع ہو جائیں گے, اور پوری جنت خوشبو سے بھر جائے گی. اور ایک قدم جب وہ اٹھائے گی اپنے خامد کی طرف, ایک قدم, ایک قدم, تو 1,00,000 نخرا دکھائے گی ایک قدم میں, ایک قدم میں. اور جن ہاتھوں سے وہ گلاس پیش کرے گی, میرے نبی نے فرمایا انگلی کا پورا سورج کو دکھا دو تو سورج اندھا ہو جائے گا, نظر نہیں آئے گا, بے نور ہو جائے گا. سب سے گھٹیا درجے کا دیکھے گا, جو حور بھی اس درجے کی نہیں ہوگی جو اوپر کی جنتوں والی.